دوستو میں اس وقت حضرت عباس ابو الفضل حضرت ابو الفضل عباس کے مزار میں ہوں اور یہاں پہ اس زمانے میں جو چیزیں استعمال ہوتی تھی وہ آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں میں یہ دروازہ یہ اس زمانے کی تلواریں جو جنگوں میں استعمال ہوتی تھیں یہ بندوقیں اس زمانے کی اپنے چینل کاظم ولاگز میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں دوستو امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی حضرت عباس علیہ السلام کے زیارت پر موجود ہوں اور یہ میوزیم ہے اس وقتوں میں جب جو اسلحہ استعمال ہوتا تھا تو وہ یہاں موجود یہ سامان یہ چائے دانی سامنے یہ اس زمانے کا نقشہ جس طرح یہ شہر ہوا کرتا تھا ¿Qué es
ये कितने निशानात इन पर हैं। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई बहुत बहादुर थे, बहुत दिलेर थे। उस जमाने की घड़ी ये उस जमाने के पैसे जो इस्तेमाल होते थे सिक्के। आप सबका लाभ सबको।